أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون آخر حق ثابت ہو گیا اور جو کچھ وہ لوگ کرتے تھے باطل ہو گیا. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين چنانچہ اس موقع پر وہ مغلوب ہو گئے اور ذلیل ہو کر رہ گئے. وَأُلْقِيَ السَّحَرَةُ سَاجِدِينَ اور یہ کیفیت دیکھ کر جادوگر سجدے میں گر پڑے. قَالُوا آمَنَّا بِرَبِّ الْعَالَمِينَ کہنے لگے کہ ہم سب جہانوں کے پروردگار پر ایمان لائے. رَبِّ مُوسَى وَهَارُونَ یعنی موسیٰ اور ہارون کے پروردگار پر.